वाला हुआ, लाखों नहीं करोड़ों भी देंगे तो वो हमारे मुंह पे मारे जाएंगे। नेकी कौन सी करनी है? गुमनाम, दाएं से दो और बाएं को खबर भी ना हो। हाँ मेरे भाई, अगर किसी को ये जज्बा नसीब हो जाए ना गुमनाम नेकी का, और ये गुमनाम नेकियां जनाजे वाले दिन जरूर आएंगी, और उस दिन शोर मचेगा। ये खाना खिलाता था, शोर मचेगा। ये हमारे बच्चों को कपड़े लेके देता था, हमारे घर में राशन डालता था। यार इस बस्ती में उस दिन शोर मचे ना कि यार हमने तो फेसबुक पे इसका कोई इश्तिहार नहीं देखा, हमने तो इसके डेरे, इसकी हवेली के बाहर, इसकी फैक्ट्री कारखाने के बाहर अल्लाह की मखलूक को 5 घंटे धूप में जलील होते तड़पते हुए नहीं देखा था। अगर आपके पास गुमनाम नेकी का जज्बा है तो मुबारक, और ये नेकियां जनाजे में आएंगी और जनाजे वाले दिन गवाही देंगी। और ये नेकियां अगर आपके पास कोई 150 है ना तो जन्नत का रास्ता आसान हो जाएगा। लेकिन लोग मिलते हैं भाई, लोगों के रवैये हमने देखे बड़े हैं। वो कहते हैं मौलवी साहब ये तरगीब है। ओ भाई, हमने तरगीब और तजलील में फर्क ही नहीं रखा। जिसको हम तरगीब कह रहे हैं वो तो सीधी सीधी गरीबों की तजलील है, उनकी इज्जत नफ्स में हमला है। आइए मैं आपको बताता हूं तरगीब किसे कहते हैं। मेरे नबी ने ग़ज़वा तबूक के मौका पर फंड का ऐलान किया, हर एक ने अपनी अपनी इस्तेताद के मुताबिक दिया। लेकिन जब अबू बकर की बारी आई ना, टाट का खिरका पहना, कांटों के तकमे लगाए और हुजूर की खिदमत में हाजिर हुए। ये अदा अल्लाह को इतनी पसंद आई, अल्लाह ने जबरील अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि मेरे महबूब की चौखट पे हाजिर हो जाओ। लेकिन फरमाया जाना इस तरह जिस तरह अबू बकर गए हैं, टाट का खिरका पहनो, कांटों के तकमे लगाओ, हाजिर खिदमत है। हुजूर फरमाते आज किस अदा में आ गए? अर्ज की आज की अदा जो अबू बकर ने अपनाई है वो अल्लाह को बड़ी पसंद आई है। तरगीब और तजलील में फर्क कीजिएगा। जिसको हम तरगीब कह रहे हैं ना, वो खुफिया काम करने वाला था। सुनते चलिएगा, हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मैं जनाबे सैयदना सिद्दीक़ अकबर से मुलाकात के लिए गया, और ये दौरे खिलाफत हजरत सिद्दीक़ अकबर का। और आप फरमाते वहां एक रजिस्टर पड़ा था जिस पर कुछ नाम थे, बेवा औरतों के, युतामा के, मसाकी के, और सात मुआविनीन के नाम भी थे। फरमाते एक जगह बेवा का नाम था लेकिन खिदमत वाले का नाम नहीं था। मैंने अपना नाम लिख दिया कि इसकी खिदमत मेरे कंधों पे। अगले दिन गया, मैंने दस्तक दी, कहा मैं हाजिर, कहा एक साहिब आए और घर के सारे काम करके चले गए। फरमाते मैं दूसरे दिन फिर चला गया, मैं हाजिर। उस खातून ने कहा आने वाला जुम्मेदार बड़ा है। कहा कौन है वो कहती मैं नहीं जानती। वो आते हैं, दस्तक देते, मैं पर्दे में चली जाती हूँ, बर्तन धोते हैं, झाड़ू देते हैं, मशकीज़े भरते हैं और चले जाते हैं। हजरत उमर फरमाते दिल में शौक पैदा हुआ कि मैं उसकी जियारत तो करूं, वो है कौन। अगले दिन फिर चला गया और ऐसे ज़ाविये में खड़ा हुआ जहां से आने वाला आसानी से दिखाई दे। एक साहब आए तो मैंने कहा कौन हो भाई? तो आवाज आई अमीरुल मोमिनीन सैयदना सिद्दीक़ अकबर रदी अल्लाह तआला अन्हु होते। पाँव में जूते भी नहीं थे। कहा हजरत जूते हैं नहीं या इरादतन नहीं पहने? तो आप फरमाते इरादतन नहीं पहने। कहा क्यों? कहा ये वक्त लोगों के आराम का है, जूते इसलिए नहीं पहने कि कहीं मेरे कदमों की आहट की वजह से किसी की नींद में खलल ना आए। तबीयत की हसासियत देखिएगा। हम तो ड्रम पीटते हैं, हम तो डोल पीटते हैं, हम साया लजाजत से कह देना सफेद दाढ़ी है, हमारे बाप की उम्र की है, और वो अगर लजाजत से तरला करे कि पुत्र थोड़ी जी आवाज काट कर ले, तो आगे रद्द अमल कितना गंदा आता है। वो कहता है गाना मेरे घर में चला, तुम्हें क्या तकलीफ? और फिर उबाशों को लेके मकान की छत पे चढ़ेगा और उस शरीफ आदमी की बेटियों को छेड़ेगा, आवाजें कसेगा, उसके घर के सामने गंदगी फेंक जाएगा, रोड़े अटकाएगा। रवैयों की बात है। सैयदना सिद्दीक़ अकबर रात को जूता इसलिए नहीं पहन के आए, ये वक्त लोगों के आराम का है, कहीं मेरे कदमों की आहट की वजह से किसी की नींद में खलल ना आए। और दूसरी बात जिसकी तरफ मैंने आपकी तवज्जो चाहनी है, रात के उस वक्त में आते हैं दोस्त जिस वक्त में अल्लाह के अलावा उन्हें कोई भी नहीं देख रहा था। नेकी करनी है तो गुमनाम दिखलावे वाली, रिया वाली, लाखों की नहीं करोड़ों की भी हुई तो अल्लाह हमारे मुंह पे मारेगा। तो मैंने ये अर्ज किया भाई यहां बैठे बैठे नेकी का जज्बा पैदा हुआ, दुखियों के, बेवाओं के, मैं अपने गरीब भाई की, मैं अपनी बस्ती में जहां चिराग नहीं जलते चिराग जलाऊंगा, जहां बेटियां घरों में बूढ़ी हुई वो मेरी मजदूर की बेटी मेरी बेटी है, उसे बाइज्जत तरीके से गुमनाम नेकी करके उसे घर से रुखसत करूंगा। यहां बैठे हो भाई, अभी उठ के गए नहीं, न दुखिए के काम आए, यहां से उठ के गए नहीं, किसी गिरते को सहारा नहीं दिया। यहां बैठे हो भाई, ना किसी की पेशानी में सजदे आए, ना किसी के कानों में कुरान के नगमे लाए, ना किसी की आंखों पर हया के पहरे बैठाए, बैठे बैठे नेकी का जज्बा। और आप जानते हैं जज्बों की अल्लाह के यहां कदर क्या है, सुनते चलिएगा। एक शख्स के नामा अमाल में हज लिखा होगा
وہ اللہ سے عرض کرے گا یا اللہ میں نے حج نہیں کیا، تو اللہ فرمائے گا بتا جب حاجیوں کے قافلے چلتے تھے دل تڑپتا تھا؟ وہ کہے گا یا اللہ دل تو بڑا تڑپتا تھا۔ فرمایا اسی تڑپ کی وجہ سے تیرے نامہ اعمال میں ہم نے حج لکھ دیا۔ اللہ میں نے ایسی امت کو پڑھا وہ نیکی کا ارادہ کریں گے، ارادے سے نیکی عطا ہوگی، کریں گے ایک لیکن لکھی ایک نہیں 10 جائیں گی۔ اے اللہ وہ امت میری امت بنا دے، تو فرمایا وہ میرے پیارے احمد کی امت ہے۔ ایک سوال اور کیا، اللہ ایسی امت کو پڑھا وہ گناہ کا ارادہ کریں گے، گناہ کیا نہیں بھائی، گناہ کا ارادہ، اور ارادہ کیا کیا؟ رات شراب خانے میں جا کے شراب کے جام اڑائیں گے، بند کمروں میں آبرو ریزی کریں گے۔ منحوس خیال آ گیا میں تنکوں کے نشے من میں، میری ہمسائیگی میں بسنے والے سنگے مر مر کے بنے گھروں میں رہے، میرے بچے نانے شبینہ کو ترسے اس کے گھر میں گھی کے چراغ جلے، میں قسم و پرسی کی زندگی گزاروں اور وہ عیش و عشرت میں رہے۔ منحوس خیال کیا آیا، رہزن بنوں گا، لٹیرا بنوں گا، ہاتھ حرام کی طرح بڑھاؤں گا، میں لوگوں سے چھین کے کھاؤں گا۔ یہ اس نے گناہ کا ارادہ کیا ہے۔ شراب کے جام لبوں تک نہیں آئے، ہاتھ حرام کی طرف نہیں بڑھا، کسی کی عزت پہ ہاتھ ابھی نہیں ڈالا، اور بھائی گناہ کا ارادہ کیا ہے۔ کیا یہاں فرشتے کو حکم ہے کہ میرے بندے کے دماغ کی سکرین پر اس وقت جو گندے خیال آ رہے ہیں مجھے پسند نہیں اور اس کے کھاتے میں گناہ ڈال دو؟ اور نہیں دوست، روک لیا گیا۔ ہو سکتا ہے یہ جو قدم سیل میں گھر کی طرف اٹھ رہے ہیں اللہ کے گھر میں آ جائے، یہ جو ہاتھ حرام کی طرف بڑھا رہا ہے اللہ کے تھوڑے پر راضی ہو جائے۔ جوانوں، گناہ کے ارادے سے گناہ نہیں لکھا جائے گا، فطرت میں بھول جانا ہے، گناہ کا ہو جانا ممکن ہے۔ اگر گناہ سرزد ہو جائے گا تو لکھا بھی ایک جائے گا، اور اگر کوئی ندامت کے اتھرو اس کی چوکھٹ پہ لے کے آ جائے، کیے ہوئے گناہوں پر شرمسار ہو جائے، یار ہجرت کر کے لوٹ آئے، یہ وعدہ ہے میرے اللہ کا، میں اس کے گناہ کو لوح محفوظ سے مٹا دوں گا۔ ہم تو مائل بکرم ہیں، کوئی سائل ہی نہیں، راہ دکھلائیں کسے، کوئی راہ روے منزل ہی نہیں، اور جو گناہ چھوڑتا ہے عادت باری تعالیٰ ہے، وہ اس کے گناہوں پر کرم کا قلم پھیر دیتا ہے۔ سری سکتی فرماتے ہیں میں گزر رہا تھا تو میں نے سرے راہ ایک شرابی دیکھا، گندی نالی میں اس کا منہ تھا اور زبان سے اللہ اللہ کر رہا تھا۔ میرے نبی فرماتے شراب پینے والا بت پوجنے والے کی طرح ہوتا ہے۔ شرابی کو جب قبر میں اتارا جائے گا تو فرمایا اس کا رخ قبر کے اندر قبلے سے پھیر دیا جائے گا۔ شرابی کو مرتے وقت کلمہ بھی نصیب نہیں ہوگا۔ حضرت علی فرماتے شراب کا ایک قطرہ دریا میں ڈال دیا جائے، دریا خشک ہو جائے، گھاس اگے اور وہ گھاس میرا گھوڑا کھائے، آپ فرماتے میں اس پر سواری کرنا بھی پسند نہیں کروں گا۔ اور آج کا جوان فخر سے نہیں کہتا دوست کی دعوت پہ گیا، ڈرموں میں شراب اور ہم نے مٹکے بھر بھر کے پی۔ میں نے ایک بزرگ کا قول پڑھا، فرماتے گناہ کی سزا یہ ہے کہ بندہ گناہ کر کے پھر گناہ کرتا ہے، فطرت میں گناہ ہے، بھول جانا ہے، اور گناہ ہو جائے تو اترانا نہیں چاہیے، گناہ ہو جائے تو اظہار نہیں کرنا چاہیے، اور گناہ ہو جائے ہاتھ جوڑو، گناہ ہو جائے تو منت کرو، گناہ ہو جائے تو پچھلی راتی رحمت رب دی کرے بلند آوازہ، ہے کوئی بخشش منگن والا کھلا اے دروازہ، وہاں تو معذرت کرنی ہے بھائی۔ خیر سری سکتی فرماتے میں نے گندی نالی میں شرابی کو دیکھا، رحم کا جذبہ سینے میں پیدا ہوا، وہاں سے اٹھایا، منہ دھویا اور کان میں اتنا کہہ کے گزر گیا، او بندہ خدا، ناپاک منہ سے اس پاک ذات کا نام لیتے ہو، یہ بجلی تھی بھائی دل پہ گری۔ آپ فرماتے ہیں کہ میں اگلے دن تہجد کے وقت مسجد میں گیا تو میری آنکھیں کیا دیکھتی ہیں، کل جو شراب کے نشے میں گندی نالی میں پڑا تھا نا، آج وہ مجھ سے پہلے مصلی پہ کھڑا ہے۔ آپ فرماتے میں حیران ہوا، مالک یہ تو بہت بڑا شرابی تھا۔ ہاتف سے آواز آئی، سری سکتی تو نے ہماری خاطر اس کا منہ دھویا، ہم نے تیری خاطر اس کا دل دھو دیا۔ اج ساوی نے کھلے راوی نے، بھائی جو معذرت کر لیتے ہیں میرے اللہ کی عادت ہے، اللہ معاف کر دیتا ہے۔ بنی اسرائیل میں ایک نوجوان تھا جس کا نام کفل ہے۔ کفل کسی شریف آدمی کا نام نہیں، بہت بڑا بدماش ہے، اور اس کی بدماشی کیا تھی، وہ غریبوں کی بیٹیوں کو لوٹتا تھا۔ ایک دفعہ اس نے 60 دینار میں کسی مجبور بیٹی کو خریدا، خلوت میں اس کے پاس گیا، دیکھا تو وہ رو رہی تھی۔ کفل سمجھتا تھا میرے پہلو میں آنے والی ہر بیٹی بے غیرت ہوتی ہے، لیکن یہاں برستے آنسو دیکھے تو قدم روک گئے، کہا کیوں رو رہی ہو؟ اس نے کہا کفل شوق سے نہیں آئی، غربت بھوک تیرے تک کھینچ لائی ہے۔ یہاں ایک رک کر کے جملہ عرض کروں گا، جب مالدار لوگ، جب سرمایہ دار لوگ، جب وڈیرے لوگ غریبوں کا حق نہیں نہ دیتے تو پھر غریبوں کی بیٹیاں نیلام ہو جاتی ہیں۔ یہ ڈائمنڈ منڈیاں، یہ بازار حسن، یہ کوٹھے، یہ کنجریاں اس وقت بنتی ہیں جب ہم ان کا حق نہیں دیتے۔ فخر سے نہیں آج کہتے بہت بڑا جگیردار، بہت بڑا زمیندار، تجوریاں خزانوں سے بھری ہوئی ہیں،
ان کے منہ بھی کھولے, پیسہ پانی کی طرح بہایا. معاشرے میں ہم دریا دل مشہور ہوئے, لیکن دولت کہاں لٹائی بھائی؟ آپ دیہات کے رہنے والے ہو, میں بھی دیہاتی ہوں. ہمارے دیہاتوں میں میلے ٹھیلے کا ماحول ہوتا ہے. کتوں کی لڑائی آئی تو 50,000 وہاں دے دیا, کرکٹ میچ ہے تو 1,00,000 وہاں دے دیا. ہم نے دولت وہاں لٹائی جہاں نفس کو ہض ملا. ہم نے کتوں کی لڑائی پہ, ہم نے ہجڑوں پہ دولت لٹا دی. اور جہاں دولت لٹانے سے اللہ راضی ہوتا ہے, اس کی رحمتیں برستی ہیں, وہاں غفلت کی پٹی. وہ کیا کسی شاعر نے کہا تھا کہ دیکھا ہے میں نے شہر میں کوڑے کے ڈھیر پر 2 بچے لڑ رہے تھے فقط ایک بیر پر. فصلوں کو کاٹتے کچھ ٹوٹی چوڑیاں, کچھ بک گئی ہیں دوستو گندم کے سیر پر. اور گندم امیر شہر کی ہوتی رہی خراب, بیٹی مگر غریب کی فاقوں سے مر گئی. اور محسن نقوی کہتا ہے محسن یہ غریب لوگ بھی تنکوں کا ڈھیر ہوا کرتے ہیں, کبھی پانی میں بہ گئے کبھی ملبے میں دب گئے. اوے اللہ نے دولت سے نوازا ہے ہجڑوں پہ کیوں, دولت سے نوازا ہے کتوں کی لڑائی پہ کیوں, دولت سے نوازا ہے تو کرکٹ میچ پہ کیوں. اوے ہمارے معاشرے میں پھیلے ہوئے دکھ ہمیں نظر کیوں نہ آئے یار. ہمارے گجرانوالہ دھلا چونک پہ ایک بوڑھا دن دہاڑے آٹے کا تھیلا اٹھا کے دوڑ لگاتا ہے. نحیف تھا, 2 قدم چلا, لوگوں نے پکڑا اور خوب مارا. بعد میں سوال کیا وہ بوڑھے جرت کیوں کی؟ اس کی آنکھوں میں بہت سارے آنسو تھے, کچھ زخم سینے پہ تھے, کچھ لوگوں نے مارا. کہا 1 ہفتہ ہو گیا اس چونک میں آ کے کھڑا ہوتا ہوں مزدوری کے لیے, اور لوگ مجھے بوڑھا سمجھ کے چھوڑ کے چلے جاتے ہیں. روزانہ خالی ڈبہ جب گھر لے جاتا ہوں بچے حسرت بری نگاہوں سے, سوالیہ نگاہوں سے دیکھتے ہیں, قدم بوجھل ہوتے ہیں. وعدہ کر کے آتا ہوں اور روزانہ بے وفائی کا منہ لے جاتا ہوں. وہ مر جاتا نا غربت کی زندگی تو پھر محلے سے سخی نکلنے تھے. جی کفن کا انتظام ہماری طرف سے. کہاں تھے ہم جب وہ پیوند لگے کپڑے پہنتا تھا؟ کہاں تھا وہ سیٹھ جو اس کو اس وقت نظر نہ آئے جب وہ پھٹے پرانے کپڑے پہنتا تھا؟ آج چٹا لباس لے آیا, پھر محلے دار, پھر رشتہ دار اکٹھے ہوتے. جی کل 10واں 40ویں کی روٹی ہماری طرف سے, ناراض ہوئیے گا, تلخ لہجہ قبول کرتے جائیے گا. سچ آکھیے تھے پامبڑ بجتے نے. اور اقبال نے کہا تھا کہ چمن میں تلخ نوائی میری گوارا کر, کہ زہر بھی کرتا ہے کبھی کارے تریاکی, کڑوی کسیلی قبول کیجئے گا. اللہ یہ روٹیاں, یہ کل 10ویں 40ویں کی چچا تایا ماما خالہ سب اکٹھے ہو گئے کہ روٹیاں بناؤ. داور محشر قیامت کا منصب یہ روٹیاں ہمارے منہوں پہ مارے گا. اور جب نوالے کو ترس رہا تھا, کہاں تھا بھائی, کہاں تھا چچا, کہاں تھے یہ اس کے دوست, اس کے رشتہ دار؟ مرنے کے بعد ہی ہم نے روٹیاں دینی ہوتی ہیں. کبھی آپ نے دیکھا جب جنازہ اٹھتا ہے جو سب سے اینڈ پہ ہوتا ہے نا, اس کی بھی کوشش ہوتی ہے میں 4 بھائی کو کندھا دوں. اور بھائی آج مردے کو کندھا دینے آگے, کاش کے سہارا کو بھی کندھا دیا ہوتا, اس کے دکھ شک میں شامل ہوتے. لیکن ہم نے غریبوں کو رکھے ہی سمجھے گئے بونا. تو خیر کفل کے پہلو میں تڑپتی بیٹی کی کہانی, جس کو اس نے کہا کیوں روتی ہو؟ اس نے کہا بھوک مجھے غربت تیرے تک کھینچ لائی, جسم فروش نہیں دی بھائی. اور بھائی وہ شریف باپ کی شریف بیٹی, لیکن غربت کھینچ لائی اس کے قدموں تک. اس نے جب کہا نا مجھے بھوک تیرے تک لے آئی ہے, یہ ایک جملہ کفل کی ہدایت کا سبب بنا. دل کے آئینے پہ چوٹ لگی, کفل رونے لگا, ہاتھ جوڑ کے کہتا ہے بہن معاف کر دے, تو جس عزت سے آئی ہے اسی عزت سے واپس گھر چلی جا, میرے لیے دعا کر اللہ مجھے معاف کر دے. وہ بیٹی گھر چلی گئی, تقدیر کا قلم چل گیا. اسی رات موت آ گئی کفل کو. صبح ہوئی تو زمانے نے کفل کی دیوار پہ یہ لکھا ہوا پڑا تھا, اللہ نے کفل کو معاف کر دیا ہے. زہر آلود فضائیں تھی نمو سے آری, آپ آئے تو بہار آ گئی ویرانوں میں. کس نے اللہ سے ٹوٹا ہوا رشتہ جوڑا, ان سا محسن نہ فرشتوں میں نہ انسانوں میں. حضور کی جلوہ گری سے پہلے یہ جہاں نہیں تھا. آقا تشریف لائے اور مکہ کے گٹا ٹوپ اندھیروں میں توحید کا چراغ جلایا. پھر اتنے اجالے انوار اترے کہ جو لوگ در در پہ دھکے کھا رہے تھے, آقا کی صدائے دل نواز نے انہیں کھینچ کے ایک خدا کے آگے جھکنا سکھا دیا. میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کار نبوت کی ذمہ داریاں سر انجام دینے کے لیے میدان عمل میں ہیں. قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا کی صدا جزیرہ عرب میں گونج اٹھی. تو جس شخص کو سب سے پہلے ایمان نصیب ہوا, ایمان لانے میں جس نے سبقت اختیار کی, وہ اس امت کا پہلا صوفی بھی ہے, صحابی بھی ہے, وہ راست رو بھی ہے, وہ راست گو بھی ہے, وہ معاملات دنیا کو سلجھانے کا ڈھب اور سلیقہ بھی جانتا ہے. میرے نبی نے اس جوان کی تعریف کی, فرمایا میں نے جس کو بھی دین دیا اس نے تعامل سے تردد سے کام لیا, لیکن فرمایا ابو بکر وہ جوان ہے, میں نے دین دیا اس نے جھولی میں ڈال لیا.
भजन और सादा अगर हो सकता है तो आम जिस तरह मस्जिद का लाउड स्पीकर होता है उस तरह कर। हुजूर आए तो हर तरफ उजाले अनवार, करम की बिरखा बरसी। और दोस्त, ये मेरा और आपका एजाज़, शरफ़, फ़ख्र है कि हम उस नबी के उम्मती बन के आए हैं जिसके लिए नबियों ने दुआएं की हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम काबे की दीवारें खड़ी करके कहते हैं, रब्बना वबास फ़ीहिम रसूला, देख अल्लाह तेरा बाबरकत घर तामीर हो गया, अब तो उस प्यारे रसूल को भेज दे। यार, एक शख्स रोज़ाना मकान की छत पे खड़ा होता है और उदास निगाहों से उन राहों को देखता है जिन राहों से सोने मोहम्मद ने गुजरना था। तबीयत में इस्तिराब था और वो ज़ुबान हाल से कहा करता था कि केरियाँ मैं केरियाँ, दर्दो गम दी केरियाँ, अड्डियाँ चुक चुक रावां वेखां तेरियाँ। ये बहीरा राहब है जो रोज़ाना हुजूर की राहों में आके खड़ा हो जाता। मेरे नबी की आमद से 1000 साल कबल यमन से तुब्बा अव्वल उलमा की जमात को लेके निकलता है। रास्ते में यसरब आया, उलमा ने बताया कि ये जा आखिर ज़मा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत की जा है। उन्होंने माजरत भी की कि अब हम यहाँ से आगे नहीं जाएंगे, हमारी आखिरी हिचकियाँ भी इसी सरजमी पे टूट जाएंगी। उसने उलमा के लिए वहाँ घर बनाए। एक घर हुजूर के नाम का बना, अकीदत से बड़े चाँव से बना, और उस जमात के बड़े आलिम शामून थे, वो घर उनके सुपुर्द किया। और फिर हुजूर के नाम एक ख़त लिखा। ख़त की तहरीर बड़ी मीठी है। मैं तुब्बा अव्वल आप पर ईमान लाता हूँ, आप पर उतरने वाली किताब की तस्दीक करता हूँ। हुजूर, मैं आपका सबसे पहला उम्मती हूँ और मुझे बरोज़े हशर अपने ग़ुलामों में शुमार फरमाइएगा। ख़त लिखा, शामून को दिया। एहसास ज़िम्मेदारियाँ खींच के तुब्बा को यमन ले आई। गुज़रते बस इतना ज़रूर कहा कि मेरे पे एक मेहरबानी करना, अगर हुजूर मेरी ज़िंदगी में तशरीफ़ ले आए तो मुझे उनके आने की ख़बर देना, और अगर वो मेरी ज़िंदगी में तशरीफ़ ना ला सके तो ये ख़त संभाल लो, इसको आगे नस्लों में मुंतकिल कर देना। तुब्बा चला गया। उस शाक की बस्ती हुजूर की राहों में डेरे जमा के बैठ गई। भाईजान, तुब्बा रोज़ाना वो राहें तकता, कहीं से कोई संदेशा हवा का, कोई झोंका मेरे नाम पैगाम मोहब्बत ले आए और मैं खुद को खींच के दरे हबीब तक ले चलूँ। तुब्बा ने हिजरे रसूल में तड़प तड़प के जान दे दी। उस शाक हुजूर की राहों में डेरे जमाए बैठे हैं। 1000 साल का तवील ज़माना बीत गया। हुजूर दुनिया में जलवा फिराज हुए, 53 साल मक्का में गुजारे और हिजरत करके हुजूर मदीना तशरीफ़ ले आए। यहाँ रुकिएगा, यहाँ ज़रा ठहरिएगा, एक बात करके बात को आगे बढ़ाता हूँ। वो ख़त जो 1000 साल पहले तुब्बा ने हुजूर के नाम लिखा, मदीना में जिस शख्सियत तक पहुँचा वो मदीने का बड़ा मोतबर सहाबी है। भाई, उनका नाम लो तो लहजा मीठा हो जाता है। उस सहाबी का फ़ख्र कि उन्हें हुजूर की मेज़बानी का शरफ मिला। रूमी कहते जब हुजूर उनके घर तशरीफ़ ले गए तो चा चढ़ गया। इमरोज़ शाह शाह मेहमा शुदस्त तुम्हारा, जबरील बा मलाइक दरबां शुदस्त तुम्हारा। कहते हैं आज शाहों का शाह मेरे घर का मेहमान बना है और नूरियों का सरदार जबरील मेरे घर का पहरा दे रहा है। उस शख्सियत को ज़माना हज़रत अबू अय्यूब अंसारी के नाम से जानता है। ये ख़त उन तक पहुँचा और मुशावरत से ये बात तय पाई कि तकाज़े मोहब्बत ये है, हुजूर मदीना आए तो सबसे पहले तुब्बा का ख़त हुजूर की खिदमत में पेश किया जाए। उसके लिए अबू लैला का इंतखाब हुआ। मंजर भाईजान बड़ा दिल नशीन है। हुजूर तशरीफ़ लाए, अबू लैला सामने खड़े हैं और मेरे नबी अबू लैला को देख के फरमाते, क्या आप अबू लैला हो? काला नाम, जी मैं अबू लैला हूँ, लेकिन ये तो बताएं कि आपको किसने बताया? फरमाया, जिस अल्लाह ने मुझे नबी बनाया। मोहब्बत का नगमा छिड़ा, कुछ दीवाने आए, घर बनाए, यादों के चिराग जले, मेरी राहों में तड़पे, और फिर हुजूर तुब्बा का नाम लेते हैं और फरमाते हैं कि मेरे दीवाने का ख़त मुझे दे दो। और भाई, ये तुब्बा हुजूर की राहों में, उस शाक के डेरे हुजूर की राहों में, बहीरा राहब की कुल्ली हुजूर की राहों में, अल्लाह की खलील अल्लाह का घर बना के कहते रब्बना वबास फ़ीहिम रसूला, देख अल्लाह तेरा बाबरकत घर तामीर हो गया, अब तो उस प्यारे रसूल को भेज दे। यार, कितने लोग हुजूर की राहों में खड़े हैं। एक दीवाने का तस्करा छेड़ने लगा हूं, मेरा ईमान है आपके कलेजे ठर जाएंगे। जिसका तस्करा छेड़ना उसका ताल्लुक
ایران کے مشہور شہر اصفہان سے ہے، اور اس شہر کی سرداری اس جوان کے باپ کے پاس تھی، وہ مجوسی تھا۔ اس نے اپنے بیٹے کو مذہب کی تعلیم گھر سے دلائی، پھر کھیتی باڑی کے لیے اس نے گھر سے باہر نکالا، سرے راہ عیسائیوں کا گرجا گھر آیا۔ وہ جوان کہتے میرا جی چاہا کہ میں ان لوگوں کی مذہبی زندگی دیکھوں، یہ لوگ کون کیسے ہیں۔ کہتے کافی دیر وہاں بیٹھا رہا اور رات مرضی سے گھر آیا۔ والد بڑے غصے میں تھا اور کہا کہاں تھے اس وقت تک؟ آپ جانتے ہیں وہ کون تھا؟ اس جوان کو زمانہ سلمان فارسی کے نام سے جانتا ہے۔